बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, हम उलूमुल कुरान के सिलसिले को बयान कर रहे हैं। आज हम मुख्तसरन तफ़क्कुह फ़िल कुरान या फ़िक़हुल कुरान या तदब्बुरुल कुरान के मौजू को बयान करेंगे। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने गौर कुरान पे गौर फ़िक्र किया, उससे हज़ारों की तादाद में मसाइल निकाले। और इसी तरह उम्मत के जलीलुल क़द्र अकाबरीन, ताबईन, तबा ताबईन, फ़ुक़हा, मुहद्दिसीन, मुफ़स्सिरीन भी कुरान पे गौर फ़िक्र करते रहे और तफ़सीरुल कुरान बिल कुरान के कायदे पे अमल करते हुए मसाइल अख़ज़ करते रहे। फिर तफ़सीरुल कुरान बिल हदीस के कायदे पे अमल करते हुए उन्हें मसाइल अख़ज़ किए। अगर इमाम अबू हनीफ़ा के बारे में रवायत है कि आपने अपनी ज़िंदगी में 86,000 से ज़्यादा मसाइल कुरान करीम की आयात से अख़ज़ किए और उन्हीं के उसूलों पे अमल करते हुए उनके शागिर्दों ने फ़िक़्ह हनफ़ी में 10 लाख से ज़्यादा मसाइल कुरान करीम की मुख्तलिफ़ आयात से अख़ज़ किए। इसी तरह इमाम शाफ़ी, उनका भी बड़ा मकाम है कि उन्होंने उसूल हदीस, उसूल फ़िक़्ह, उसूल कुरान पे बड़ा काम किया और कुरान पे गौर फ़िक्र करते थे, कुरान से मसाइल को अख़ज़ किया करते थे। तफ़क्कुह फ़िल कुरान में उनका मकाम बहुत ही बुलंद था। यहाँ पे एक मुख्तसर वाक़या बयान करूँगा जो इमाम शाफ़ी के बारे में मशहूर है, बयान किया गया है मुख्तलिफ़ किताबों में कि इमाम शाफ़ी और इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह दोनों का उस्ताद और शागिर्द वाला ताल्लुक़ था। इमाम अहमद शागिर्द थे और इमाम शाफ़ी उनके उस्ताद थे। दोनों अपने दौर के बड़े बड़े फ़क़ीह, बड़े मुहद्दिस, बड़े मुफस्सिरों में शुमार किए जाते हैं। तो इमाम अहमद बिन हम्बल बगदाद के अंदर रहते थे और इमाम शाफ़ी मिस्र के अंदर मौजूद थे। तो इमाम अहमद बिन हम्बल की एक बेटी थी जिनकी उम्र 8 या 10 साल बयान की जाती है। वो देखती कि मेरे बाबा इमाम अहमद बिन हम्बल इबादत में मसरूफ़ रहते हैं, तहज्जुद गुज़ार हैं, अल्लाह ताला की ज़ात के साथ लो लगाई हुई है, अपनी ज़िंदगी का ज़्यादा वक्त वो इबादत और रियाज़त में गुजारते हैं। लेकिन वो अक्सर नोट किया करती, वो कहती, देखती कि इमाम अहमद बिन हम्बल हर नमाज के बाद हाथ उठाते और दुआ करते, या अल्लाह मेरे उस्ताद अहमद बिन हम्बल के इल्म, मेरे उस्ताद इमाम शाफ़ी के इल्म में बरकत फरमा। तो उस वक्त उनकी बेटी सोचा करती थी कि ये इमाम शाफ़ी कोई बहुत बुलंद पाए के आदमी होंगे कि मेरे वालिद जो इतने इबादत गुज़ार, तहज्जुद गुज़ार और इतने नेक और ज़ाहिद आदमी हैं, वो भी उनका ज़िक्र, इमाम शाफ़ी का ज़िक्र इन अल्फाज में करते हैं, उनके लिए दुआ करते हैं। उसको बड़ा शौक़ था कि मैं इमाम शाफ़ी को कभी देख सकूँगी, उनसे मिल सकूँगी और उनकी इबादत की शायद बन सकूँगी। तो एक दफ़ा ये हुआ कि इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह को पता चला कि बगदाद के अंदर एक मुहद्दिस है और उनके पास एक हदीस है जो उन्होंने समाअत नहीं फरमाई। तो उन्होंने बगदाद का सफ़र किया उनसे मिलने के लिए। उन्होंने जाने से पहले रवानगी से पहले पैगाम भेजा इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह को कि मैं बगदाद की तरफ आ रहा हूँ। पुराने दौर में आपको पता है कि काफ़िलों की सूरत में लोग जाया करते थे और रास्ते में काफ़िले के सरबराह को किराया दे दिया जाता था और खाने पीने का इंतज़ाम, जब यहाँ पे काफ़िले सराय की सूरत में रुकते थे तो वहाँ पे वो लोग ख़ुद अपना खाने पीने का इंतज़ाम किया करते थे। तो बड़े लंबा सफ़र तय करते हुए इमाम शाफ़ी बगदाद में इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के पास पहुँचे। अब जो इमाम अहमद बिन हम्बल की साहबजादी थी, बेटी थी, उनको बड़ा इश्तियाक था। उन्हें सुना, देखा कि इमाम शाफ़ी तशरीफ़ ले आए और ये वो इमाम हैं कि जिनके बारे में मेरे वालिद मोहतरम जो इबादत और रियाज़त में एक मकाम रखते हैं, जो अपने वक्त के बड़े फ़क़ीह हैं, उनके बारे में दुआ किया करते हैं और उन जैसा बनने की हसरत लिए हुए हैं। उन्होंने कहा मैं आज देखूंगी कि इमाम शाफ़ी के क्या क्या अमाल हैं, वो किन अमाल
کو کرتے ہیں کہ اتنا بڑا فقیہ اور اتنا بڑا محدث ان کو پسند کرتا ہے۔ تو جب امام احمد بن حنبل کے پاس پہنچے امام شافعی، تو عشاء کی نماز کا وقت ہو گیا، نماز پڑھنے کے لیے گئے، واپس آئے، تھوڑی سی گفتگو ہوئی نماز کے بعد۔ اس کے بعد امام احمد بن حنبل نے کہا کہ حضرت آپ تھکے ہوئے ہوں گے تو آپ آرام فرمائیں۔ تو امام شافعی آرام کرنے کے لیے بستر پہ چلے گئے، اور امام احمد بن حنبل حسب سابق نماز میں مصروف ہو گئے، تہجد میں، عبادت میں، قرآن کی تلاوت میں، رات کی نوافل میں مصروف ہو گئے۔ اب وہ بیٹی جو بڑا اشتیاق رکھتی تھی امام شافعی سے ملنے کا، وہ کبھی دیکھتی اپنے باپ کی طرف کہ وہ تہجد پڑھ رہا ہے، وہ نفلیں پڑھ رہا ہے، وہ قرآن کی تلاوت کر رہا ہے، اللہ سے لو لگایا ہوا ہے، اور امام شافعی کی طرف دیکھتی کہ وہ بستر کے اندر لیٹے ہوئے ہیں، منہ بھی ان کا بستر کے اندر ڈکا ہوا ہے۔ بڑی وہ پریشان ہوئی کہ میرے والد جن جیسا بننے کا اشتیاق رکھتے تھے وہ تو سوئے ہوئے ہیں، اور میرے والد محترم عبادت میں مصروف ہیں۔ جب یہ ہوا، رات کا پیر گزرا، وہ بچی نوٹ کرتی رہی، تہجد کا وقت آیا، تہجد کے دوران بھی وہ نہ اٹھے، لیکن امام احمد بن حنبل لگاتار عبادت میں مصروف رہے۔ جب صبح کی اذان کا وقت ہوا، اذان کے دوران بھی وہ نہ اٹھے۔ تو جب امام احمد بن حنبل نماز کے لیے جانے لگے، صبح کی نماز، تو انہیں دروازے سے آواز دی کہ حضرت نماز کا وقت ہونے والا ہے۔ اب اس بچی نے ایک عجیب ماجرا دیکھا کہ امام شافعی جو سوئے ہوئے تھے بستر کے اندر، اٹھے اور اسی طرح چلے گئے، پانی ان کا وضو کے لیے وہاں پہ رکھا ہوا، انہیں وضو تک نہ کیا اور مسجد میں چلے گئے، جا کے نماز ادا کی۔ نماز ادا کر کے وہ فوری واپس آ گئے، اور امام احمد بن حنبل مسنون اذکار میں مصروف رہے۔ جب سورج نکلا تو امام احمد بن حنبل تشریف لائے، اور ابھی تک چہرہ امام شافعی نے بستر کے اندر رکھا ہوا تھا اور اسی حالت میں تھے۔ بچی بڑی حیران ہوئی۔ ناشتے کا وقت ہوا، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے امام شافعی کو بلایا، دونوں بیٹھے، کہا حضرت آپ تھکے ہوئے ہوں گے، اور مجھے ایسا محسوس ہوا ہے آپ نے آرام بھی، تھکاوٹ زیادہ تھی، اور آج رات بھی آپ نے آرام کیا ہے یا نہیں کر سکے؟ تو امام شافعی نے فرمایا کہ احمد بن حنبل، میں کافی دنوں سے سفر میں تھا، تو تھکاوٹ تو بہت تھی، لیکن رات کو جب تم نے نماز عشاء پڑھائی اور نماز عشاء میں تم نے سورہ بقرہ کی تلاوت فرمائی، اور جب ان آخری آیات پہ پہنچے تو وہ میرے ذہن پہ کھٹکنی شروع ہو گئی۔ جب میں واپس آیا تو میں غور و خوض کرتا رہا، مجھے پتہ چلا کہ جن آیات کو تم نے تلاوت کیا ان سے اسلام کا مسئلہ کفالت نکل سکتا ہے۔ پھر میں غور کرتا گیا، پھر ایک اور مسئلہ نکلا، پھر اور غور کیا، اور مسئلے نکلتے گئے، اور جب صبح کی اذان کا وقت ہو گیا، اس وقت تک میں 109 مسائل قرآن کی ان آیات سے نکال چکا تھا، تم نے مجھے آواز دی۔ تو اس وقت اس بچی نے کہا کہ میرے باپ کی پوری رات کی عبادت تو اس کے لیے ہے، لیکن امام شافعی نے جو کام کیا وہ پوری امت کے لیے ہے۔ واقعی میرا باپ ٹھیک کہا کرتا تھا، میرے باپ نے ٹھیک کہا تھا کہ امام شافعی جیسا مجھے بنا۔ پھر ایک اور چیز اس بچی نے محسوس کی کہ امام شافعی نے کھانا بہت زیادہ کھایا اور بے بہا کھایا۔ تو اکثر وہ بیٹی دیکھا کرتی تھی کہ میرے والد محترم تو بہت کم کھانا کھاتے ہیں، اور اللہ والوں کی پہچان بھی یہی بیان کی گئی ہے، وہ کم کھانا کھاتے ہیں۔ اس نے یہ محسوس کیا کہ امام شافعی نے زیادہ کھانا کھایا، تو یہ وجہ بھی پوچھ لی۔ امام احمد بن حنبل نے پوچھا کہ حضرت سفر میں کوئی مشکل تو نہیں ہوئی؟ انہوں نے کہا کہ احمد بن حنبل، میں نے جب سفر شروع کیا تو قافلے کے ساتھ سفر کیا، تو راستے میں چلتے ہوئے میرے پیسے گم ہو گئے، تو اس کے بعد قافلے والوں نے تو میری بڑی خدمت کی، لیکن احتیاط کا تقاضا یہ تھا کہ مجھے ان کی مال کے اوپر شک تھا، کہ میں نے یہ سوچا کہ لقمہ حرام میرے پیٹ کے اندر نہ چلا جائے، صرف حالت اضطرار میں صرف اتنا کھاتا رہا ہوں کہ زندہ رہ سکوں۔ آج جب تمہارے گھر پہنچا تو مجھے یہ محسوس ہوا کہ تم رزق حلال کے علاوہ کچھ نہیں کھاتے، تو اس لیے میں نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا۔ تو یہ دیکھیں کہ وہ ان لوگوں کا کیا مقام تھا کہ قرآن سے مسائل کس طرح اخذ کیا کرتے تھے، کس طرح سوچ و بچار کیا کرتے تھے۔
یعنی امام شافعی کے بارے میں فرمایا جاتا ہے کہ ایک مسئلہ نکالنے کے لیے انہوں نے 23 دفعہ سے زیادہ قرآن کو مطالعہ کیا. 23 دفعہ قرآن پورا پڑھنے کے بعد اس مسئلے کی ان کو سمجھ آئی. تو یہ تفقہ فی القرآن، فقہ القرآن، تدبر القرآن ایک بڑا جامع اور ایک بڑا موضوع ہے. اس پہ ہم جتنی بھی گفتگو کریں وہ کم ہے، لیکن ہمارے اکابرین نے، ہمارے فقہا نے، ہمارے مفسرین نے اس موضوع پہ بے شبہ کام کیا اور اپنی زندگیاں تک اس موضوع کے لیے وقف کر دی. امید ہے کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا، جس میں نے مختصر تفقہ فی القرآن کو بیان کیا اور امام شافعی کا ذکر کیا کہ انہوں نے تفقہ فی القرآن کس طرح کیا کرتے تھے. تو زیادہ سے زیادہ میرے پروگرام کو شیئر کریں، سبسکرائب کریں، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزید انفارمیٹیو اور اسلامک ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں. اسی پہ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. وما علینا الا البلاغ.